अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। नाज़रीन, आज आपसे 4 टॉपिक्स पे बात होगी। सबसे पहले तो हम जो गल्फ मशरिक़ वस्ता में अमन की जो डील सामने आ रही है, ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान मशरिक़ अब्राहम अकॉर्ड की रोशनी में जो नई डील सामने आ रही है, उसके मंदरजात सामने आए हैं, वो आपके सामने रखेंगे कि मशरिक़ वस्ता में आगे अमन के लिए क्या है। अब बहुत बातें हो रही हैं कि 2 हफ्ते में गाज़ा में अमन हो जाएगा। गाज़ा में क्या डील होने जा रही है, क्या तरीक़ाकार है, ट्रंप का क्या ख्वाब है और वहाँ से अब लोगों का इनखला कैसे होना है, वो आपके साथ करेंगे। और अमेरिका ईरान जो डील होने जा रही है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो अमेरिका ईरान को ऑफर कर रहा है, वो बात करेंगे। और सवात में जो लोग दरिया में गिर गए हैं, रेले की नज़र हो गए हैं, जान से गए हैं, उस पर हम केपी हुकूमत की बेहिसी पर बात करेंगे। चारों टॉपिक्स पे आज आपसे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जो मशरिक़ वस्ता की जो डील होने जा रही है, जिसे गल्फ पीस डील कहा जा रहा है, उसमें ये कहा जा रहा है कि गजा की जंग अगले 2 हफ्तों में खत्म हो जाएगी और वहाँ का इंतज़ाम जो है ना, वो मुस्लिम ममालिक को दे दिया जाएगा, जिसमें मिस्र है, जिसमें से यूएई है, सऊदी अरब है और इस तरह की ममालिक मिलकर वहाँ का गजा का इंतज़ाम संभालेंगे। और वहाँ पर एक पीस कीपिंग फोर्स की भी बात हो रही है, जो शायद पाकिस्तान की हो और पाकिस्तान की फौज वहाँ जाए अमन कायम रखने के लिए। और इस तरह जो मुसल्लह तंजीम है, उस जो इस वक्त वहाँ इसराइल से लड़ रही है, उसके लोगों को जलावतन करने का एक मंसूबा है कि उनको वहां से कैसे निकाला जाए। ये गमालियों की रिहाई का मंसूबा है और गजा से रजाकाराना हिजरत का एक मंसूबा भी जेर गौर है कि जो लोग गजा में रहते हैं उन्हें मराकश समेत अफ्रीकी ममालिक में जो है वो रिहाइश ऑफर की जाए ताकि वो वहां से चले जाएं और कम से कम लोग फलस्तीनी जो है गजा में रह जाएं और गजा के लोग खुद ब खुद गजा छोड़ जाएं। और इब्राहिम अकॉर्ड को आगे जो है उसको वुसअत देने की बात है कि ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम ममालिक इसराइल को कबूल करें। काफी ज्यादा ने कर लिया है, लेकिन शाम, सऊदी अरब और जो लोग जो ममालिक रह गए हैं जिन्होंने इसराइल को तस्लीम नहीं किया, उनको पर दबाव डाला जाए कि वो इसराइल को तस्लीम करें ताकि तमाम मुस्लिम ममालिक इसराइल को तस्लीम कर लें। जब सऊदी अरब कर लेगा तो हाँ, पाकिस्तान के लिए भी राह हमवार हो जाएगी कि पाकिस्तान भी कर ले। इसराइल भी 2 स्टेट फार्मूले को मानने के लिए तैयार है कि 2 हुकूमतें होंगी, एक फलस्तीन की हुकूमत होगी, एक इसराइल की हुकूमत होगी। लेकिन पैलेस्टाइन अथॉरिटी की जो इस वक्त शक्ल है, जिसके वो महमूद अब्बास साहब सदर हैं, उसमें इस्लाहात होंगी और उसमें काफी ज्यादा चेंजेस की बात की जा रही है पैलेस्टाइन अथॉरिटी में। वो इस्लाहात क्या हैं, उसमें मुस्लिम ममालिक का क्या है। अभी फौरी तौर पे तो मुस्लिम ममालिक इंतजाम संभालेंगे, एक जॉइंट कमेटी के तौर पे आगे क्या होगा। अमेरिका ने ना जो पैलेस्टाइन के इलाके इसराइल ने कब्जे करके वहां अपनी आबादियां बनाई हैं यहूदिया और सामरानिया में, उसकी खुद मुख्तारी को जुज़वी तौर पर तस्लीम किया हुआ है। उसको वो अमेरिका मुकम्मल तस्लीम कर लेगा। इसका मतलब जो इलाके इसराइल ने कब्जा किए हैं वो इसराइल के पास चले जाएंगे, वो वापस फलस्तीन को नहीं दिए जाएंगे। और गजा के अंदर जो है तब्दीली का काम शुरू कर दिया गया है। जो मुसल्लह तंजीम है उसके खिलाफ मुकामी आबादी को खड़ा किया जा रहा है। और हमने खान यूनिस के इलाके में देखा है कि जहाँ एक कबायली सरदार के बेटे को जब गोली मारी गई, जो बारबा सरदार है खान यूनिस का, तो वो मुसल्लह तंजीम के खिलाफ खड़े हुए और खान यूनिस के इलाके में मुसल्लह तंजीम और बारबा सरदार कबीले के दरमियान लड़ाई हुई है और हथियार उठाए गए हैं। तो एक लड़ाई हमें मुकामी आबादी और मुसल्लह तंजीम के दरमियान भी वहां नजर आ रही है। नासिर अस्पताल में जो गजा में है, वहां पे मुसल्लह तंजीम के लोगों 20 लोगों को जख्मी किया गया है और हलाक करने की भी इत्तला है। ये बारबा कबाइल ने किया है, जो फलस्तीन का एक कबीला है और वो वहाँ की मुसल्लह तंजीम से लड़ा है। तो एक अंदर अपराइजिंग अगेंस्ट मुसल्लह तंजीम हमें वहां नजर आ रही है। मुसल्लह तंजीम ने गजा का कंट्रोल करने के लिए खुसूसी यूनिट बनाया हुआ है 2024 से, जिसके जरिए वो गजा का इंतजाम चलाता है। लेकिन गजा में आज इस मुसल्लह तंजीम के तमाम कमांडर मारे जा चुके हैं, सुरंगों का नेटवर्क खत्म हो गया है और अब वहां पर ईरान के बारे में भी उस मुसल्लह तंजीम के जो राब्ते थे वो भी कंफ्यूजन का शिकार हैं कि अब ईरान उनकी मजीद मदद कर सकेगा या नहीं कर सकेगा। लिहाजा मुकामी कबाइल जो हैं वो इस मुसल्लह तंजीम के खिलाफ अब खड़े होते नजर आ रहे हैं। ये ठीक है कि पिछले कल ही 7 इसराइली फौजियों को इस मुसल्लह तंजीम ने मारा है, लेकिन इसका कोई इतना बड़ा नेटवर्क वहां मौजूद नहीं। वो एक वाकया है, इसके ऊपर किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं ईरान की डील के हवाले से कि अमेरिका ईरान को क्या दे रहा है।
امریکہ ایران کو آفر کر رہا ہے کہ جو آپ کا سول نیوکلیئر ہے، دیکھیں یو اے ای کے پاس بھی سول نیوکلیئر ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ جس طرح یو اے ای کا سول نیوکلیئر پروگرام ہے ایسے ایران بھی اپنا سول نیوکلیئر پروگرام بنا لے، اور سول نیوکلیئر ری ایکٹر بنانے کے لیے ہم $30 بلین جو ہیں وہ ایران کو دیے جا سکتے ہیں، جو اربوں سے لے کے دیے جائیں گے، جس کے ذریعے وہ اپنا سول نیوکلیئر پروگرام دوبارہ کھڑا کر لے۔ امریکہ اور مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں وہ پس پردہ ایران کے ساتھ یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ وہ سول نیوکلیئر پہ آ جائے۔ اس میں زیرو انریچمنٹ ہے، جو یو اے ای ہے نا وہ خود کوئی یورینیم انریچ نہیں کرتا، وہ انریچڈ یورینیم خریدتا ہے اور سول نیوکلیئر کے لیے استعمال کرتا ہے۔ ایران کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ خود یورینیم کو افزودہ نہ کرے، انریچڈ یورینیم لے اور اس سے اپنا سول نیوکلیئر چلائے، خود زیرو انریچمنٹ پہ آ جائے۔ اب اس میں عرب شراکت دار بھی ہیں، وہ بھی ایران کو کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک اچھی ڈیل ہے، اس میں ایران کو $6 ارب جو اس کے فریز ہوئے ہیں مختلف باہر وہ بھی دینے کی بات کی جا رہی ہے، اور کچھ سینکشنز ہٹانے کی بھی بات کی جا رہی ہے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جب وہ سول نیوکلیئر کی بات کرے گا تو پھر وہ کہے گا کہ میں آئندہ کبھی ایٹم بم نہیں بناؤں گا، یہ بھی اس سے لے گا۔ اس کو ایک طویل مدتی امن معاہدہ کہا جا رہا ہے کہ اس سے مشرق وسطیٰ میں مکمل امن آ جائے گا جب ایران زیرو انریچمنٹ میں آ جائے گا۔ یہ جو مارکو روبیو نے شہباز شریف کو بھی فون کیا ہے، وہ بھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی ایران پر دباؤ ڈالیں کہ وہ زیرو انریچمنٹ کو مان کے سول نیوکلیئر کی طرف آ جائے، جس کا راستہ امریکہ دینے کو تیار ہے۔ اور ایران پہلے بھی کہتا ہے کہ میرا ریئیکٹر سول نیوکلیئر ہے، میں بم نہیں بنا رہا تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ زیرو انریچمنٹ مان لے اور سول نیوکلیئر کے لیے اس کو پیسے دینے کے لیے سب تیار ہیں۔ مارکو روبیو نے اس سے پہلے بھی یہ بات کہی ہے کہ ہم ایران کے ساتھ ڈیل تب بھی کریں گے جب ایران ہمارے ساتھ براہ راست بیٹھے گا۔ امریکی قومی سلامتی کے مشیر وٹکوف بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب معاہدہ تبھی ہو سکتا ہے جب براہ راست بیٹھیں۔ قطر بھی ایران کو کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کریں، تو ایک ایران کے اوپر دباؤ ہے، اسی لیے ایران کے وزیر خارجہ نے یہ کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ براہ راست مذاکرات پر ہم غور کر رہے ہیں، ابھی ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ تو یہ دیکھا جائے گا کہ اگر ایران کے ساتھ یہ ڈیل بن جاتی ہے، یہ معاہدہ ہوتا ہے، تو پھر غزہ والی بات اور وہ ساری باتوں پر آگے چلے گی، لیکن سب سبجیکٹ ٹو ایران ہے۔ ذرا سوات پر بات کر لیں، بہت ہی اندھوناک واقعہ ہوا ہے، انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے وہاں، اور وہاں پر ٹیکنیکل 17 لوگ جو ہیں وہ دریا کے ریلے کے نظر ہو گئے ہیں، وہ ناشتہ کر رہے تھے، وہاں کے ریلا آ گیا۔ اب سوات اور مالاکنڈ کے کمشنر کہہ رہے ہیں کہ میں نے دفعہ 144 لگائی ہوئی تھی، بھائی آپ نے کاغذوں میں لگائی ہوئی تھی۔ سوال یہ ہے کہ ٹورسٹ کو دریا میں جانے ہی کیوں دیا جاتا ہے؟ آپ کی فورس وہاں کیوں نہیں موجود تھی؟ اور جب لوگ بہہ گئے تو کیوں وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر وہ آدھے گھنٹے تک درمیان میں پھنسے رہے، تو کیوں ہیلی کاپٹر نہیں پہنچا؟ یاد ہے پہلے ایک دفعہ بھی سوات میں 4 بچے کھڑے رہے تھے کئی گھنٹے، اور پتہ لگا تھا کہ وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر نہیں آ سکا۔ کیوں نہیں آ سکا؟ کے پی کی حکومت کیوں اپنے ٹورسٹ اسپاٹس پر اپنے ٹورسٹ کی حفاظت نہیں کر سکتی؟ جو لوگ سیالکوٹ سے جاتے ہیں انہیں کیا پتا کون سی جگہ سیف ہے کون سی نہیں سیف ہے؟ یہ تو وہاں آپ نے پولیس لگانی ہے، لا انفورسمنٹ لوگوں کو قائل کرے گی کہ ادھر نہیں جانا ہے، ادھر جانا ہے، راستہ بند کرنا ہے، دریا کے اندر جانے کے راستے بند کرنے ہیں۔ آپ کھلے رکھنے کے بعد کہیں کہ ہم نے کاغذوں میں 144 لگا دیے، تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ ہر سال وہاں جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، لوگ جاتے ہیں سیر کرنے۔ کے پی کا ٹورزم کے پی کی ایک بڑی آمدن کا ذریعہ ہے، اور کے پی کی حکومت ٹورسٹ کے حوالے سے بڑی نااہلی ہے۔ پنجاب سے سیالکوٹ سے جانے والی یہ پوری فیملی جو ہے وہ جان سے گئی ہے، اب ان کی لاشیں نکالی جا رہی ہیں۔ اس پر جتنی بھی کے پی حکومت کی مذمت کی جائے وہ کم ہے، ان کا کام ہے ٹورسٹ کی حفاظت کرنا۔ یہ ایسی ہے جیسے مری میں جب واقعہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہے، لوگ جان سے گئے تھے، اور بڑا سمپل، تو ہم نے تب پنجاب حکومت کو کہا تھا کہ یہ آپ کی نااہلی ہے، آپ کا کام ہے وہاں ٹورسٹ کو سیو کرنا، کسی بھی ایسی جو موسمیاتی تبدیلی سے لوگوں کو سیو کرنا، یہ کرنا۔ جب لوگ ساری رات گاڑیوں میں بیٹھ کے مر گئے تھے، میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اس کا ذمہ دار ٹھہرانا چاہیے۔ یہ جو ٹورسٹ ہیں ان کی حفاظت حکومت کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ٹورسٹ اسپاٹ سے حکومت انکم حاصل کرتی ہے، حکومت کی آمدن کا ذریعہ ہے، ٹیکس لگائے ہوتے ہیں۔ لا انفورسمنٹ ادارے وہاں موجود ہونے چاہیے دریا کے ارد گرد، لوگوں کو نہ جانے دیں اندر۔ جب آپ وہاں کھڑے نہیں ہوتے، لوگ چلے جاتے ہیں، تو بعد میں آپ کہتے ہیں ہم نے کاغذوں میں دفعہ 144 لگائی ہوئی تھی۔ تو مجھے یہ مالاکنڈ کے اور سوات کے کمشنر کا یہ کوئی بیان جو ہے وہ سمجھ نہیں آتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کی نااہلی ہے، وزیر اعلیٰ کے پی کی نااہلی ہے۔ اگر ان کو عمران خان سے فرصت مل جائے، اور اگر وہ اڈیالہ کے چکر لگانے سے باز آ کر صوبے پر تھوڑی توجہ دینے لگیں، تو شاید ان جانوں کی بچت ہو سکتی ہے۔